अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल महमूना के ऐसे। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे और अपने अपने घरों में महफूज भी। आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ लाइट हाउस के बारे में कि लाइट हाउस आखिर क्या है, जहाँ पर काम करने के लिए बहुत सारे लोग इस कदर मरे क्यों जा रहे हैं और लाइट हाउस में काम करने वाले को इतने ज़्यादा पैसे क्यों दिए जा रहे हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूंगी कि प्लीज सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। लाइट हाउस जो है वो गाइस एक ऐसी जगह है जहां पर हमारे मीन्स के निज़ाम ज़िंदगी को बरकरार रखने का एक इम्पॉर्टेंट हिस्सा मौजूद है। लाइट हाउस आइसलैंड में वाक़ है और आइसलैंड एक ऐसी जगह है जहां पर हर वक्त मीन्स के बर्फबारी होती ही रहती है। आइसलैंड में वाक़ लाइट हाउस जो है वो समंदर के बीचों बीच एक ऐसी जगह है जहां पर बहरी जहाज़ जो समंदर में सफ़र करने वाले हैं उनको ये बात फ्राहम करता है या उनको एक इशारा फ्राहम करता है कि आगे ख़तरा है या आप कहां से गुजरे। रात में सफ़र करने वाले बहरी जहाज़ों को उससे अमदाद फ्राहम की जाती है। लाइट हाउस पर जॉब करने के लिए जो इंसान वहां पर जॉब करने के लिए, चाहे वो मर्द है या औरत है, जो भी इंसान वहां पर जॉब करने के लिए डेयर करता है या डेयर लेता है या रजामंदी इख्तियार करता है तो उसको $1.3 मिलियन दिए जाते हैं। जी हाँ गाइस, वहाँ पर जॉब करने के आपको 32 करोड़ मिल सकते हैं जो कि आप सारी ज़िंदगी बैठकर आराम से एंजॉय कर सकते हैं। बट इस जॉब को करने के आपको क्या क्या ख़तरे जो हैं वो आगे आपके सामने आ सकते हैं ये आप नहीं जानते। लाइट हाउस में अब तक जॉब करने वाले हज़ारों लोगों में से सिर्फ और सिर्फ 3 लोग जिंदा जो हैं वो वापस आए हैं, जिनमें से एक हैं बांग्लादेश के साकिब। बांग्लादेश के जो साकिब हैं उन्होंने अपने इंटरव्यू में बताया है कि लाइट हाउस एक ऐसी हॉरर और हॉन्टेड जगह में से एक ऐसा प्लेस है जहां पर जाकर आप अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती करते हैं। जब उनको ये कहा गया, उनसे वीडियो में उनसे बात की गई तो उन्होंने ये बताया कि लाइट हाउस पर जब मैंने जाने की रजामंदी की थी तो मुझे जब वहाँ पर लेकर जाया गया तो वहाँ पर मेरे साथ क्या क्या पेश आया, उन्होंने तमाम तर अपने इंटरव्यू में वो वाक़या बयान किया। उन्होंने ये भी बताया कि जब फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने वहाँ पर अप्लाई किया और मुझे वहाँ पर लेकर जाया गया, एक कश्ती के ज़रिए मुझे लाइट हाउस तक पहुँचाया गया। जब मैं लाइट हाउस पर पहुँचा तो मुझे वहाँ पर एक फॉर्म दिया गया जिसको फिल करने के बाद उन्होंने मुझसे ये कहा कि अगर आप इन 3 मंथ में, आपको यहाँ पर 3 मंथ तक स्टे करना है, यहाँ पर ना कोई मोबाइल है, ना ही कोई नेट का कनेक्शन है, ना ही आपके साथ कोई बंदा फ्राहम है, सिर्फ और सिर्फ आपको अकेले 3 मंथ तक यहाँ पर स्टे करना है और आपको सिर्फ एक काम करना है, ना ही आपका कोई बॉस है जो आपको ये कहेगा कि इस टाइम काम करो और इस टाइम काम करो। आपने अकेले जॉब करनी है और आपकी जॉब जो है वो ये है कि आपने लाइट हाउस के ऊपर की जो लाइट है आपने उसको मेंटेन रखना है, आपने उसको बंद नहीं होने देना। और इसके बीचों बीच अगर आपके साथ कोई भी हादसा पेश आता है या आप इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं तो ये आपका अपना फैसला होगा और आप इसके जिम्मेदार खुद होंगे। वो कहते हैं कि 3 दिन लगातार जब वो लोग मुझे वहाँ पर छोड़कर चले गए, उन्होंने मुझे 3 मंथ की तमाम तर फैसिलिटीज़ जो हैं वो मीन्स के मुझे फ्राहम की, हत्ता के मेडिसन, खाने की चीज़ें, पहनने ओढ़ने की तमाम तर चीज़ें उन्होंने मुझे फ्राहम की। जब मेरा वहाँ पर वर्क स्टार्ट हुआ तो वो कहते हैं कि 3 दिन तक मैं लगातार बहुत ज़्यादा खुश रहा, मुझे बहुत ज़्यादा वहाँ पर मज़ा आया। मज़ा इस तरीके से आया कि मैंने फ़िशिंग की और तरह तरह की मज़ेदार फ़िशेस भी मैंने ट्राई की और मैंने खाई। और वहाँ पर ठंडी ठंडी हवाएं और वहाँ पर सूरज का ढलना, तमाम तर नज़ारे इस कदर हसीन और पुरकशिश थे कि मुझे बहुत ज़्यादा सुकून महसूस हुआ। 3 दिन के बाद वो कहते हैं कि मेरे साथ ऐसी ऐसी चीज़ें होना वहाँ पर शुरू हो गई कि मैंने ये समझा कि ये मेरी ज़िंदगी के आखिरी दिन चल रहे हैं।
وہ کہتے ہیں کہ 3 दिन کے بعد میرے ساتھ ایسے ایسے حادثات وہاں ہونا شروع ہو گئے, مجھے ایسی ایسی چیزیں رات میں دکھنا شروع ہو گئیں کہ جو میں کہتا ہوں کہ دنیا میں کبھی بھی کسی نے نہیں دیکھی ہوں گی. ایسی ایسی آوازیں. وہ کہتے ہیں کہ رات کو میرے ساتھ ایسے ایسے واقعات ہونا شروع ہو گئے کہ جن کے چلتے میں اس قدر ڈر گیا اور سہم گیا کہ مجھے بعض دفعہ اس بات کا کہ خطرہ محسوس ہوتا کہ میری زندگی بہت بڑے خطرے میں جا چکی ہے, اور بعض دفعہ وہ کہتے کہ میرا دل یہ بھی کرتا کہ کسی طریقے سے میں یہاں سے واپس چلا جاؤں, لیکن مجھے یہ بھی پتا تھا کہ میں اب یہاں سے واپس نہیں جا سکتا, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ 3 منتھ تک انہوں نے وہاں پر کانٹریکٹ جو ہے وہ سائن کیا ہوا تھا کہ 3 منتھ آپ نے وہاں پر سٹے کرنا ہے اور آپ کے ساتھ رابطہ کرنے کے لیے 3 منتھ سے پہلے کوئی نہیں آنے والا. وہ کہتے ہیں کہ رات کو ایسی ایسی آسیب اور ایسی ایسی جنات میرے سامنے کے آ کر کھڑے ہو جاتے تھے یا مجھے اس طریقے سے ڈراتے تھے وہ کہ یہاں سے چلے جاؤ, اور مجھے اس قدر میں رات کو سہم جاتا کہ میرے لیے رات گزارنا تو کیا دن بھی گزارنا وہاں پر بہت زیادہ مشکل ہوتا جا رہا تھا. انہوں نے کہا کہ میں نے وہاں پر اگر سروائیو کیا اور میں آج آپ کے سامنے زندہ یہاں پر موجود ہوں تو میں نے یہ اختیار کیا کہ میں نے وہاں پر 5 وقت کی نماز پڑھنا شروع کر دی اور میں نے اللہ کا ذکر کرنا شروع کر دیا. میں نے قرآن پڑھا, جس کے بنا پر میں نے اللہ کی مدد سے اس قدر وہاں پر 3 منتھ جو ہیں وہ مشکلوں سے گزارے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. وہ کہتے ہیں انٹرویو میں ان سے پوچھا گیا کہ اگر آپ کو 32 کروڑ کی جگہ یا کے 1.3 ملین کی جگہ اگر آپ کو اب 50 کروڑ دیا جائے تو کیا آپ وہاں جا کر واپس جاب کرنا سٹارٹ کر سکتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ اگر اب مجھے 100 کروڑ بھی دیا جائے تو میں وہاں پر واپس نہیں جاؤں گا, کیونکہ وہاں پر جانا اپنی زندگی کو ایک اتنے بڑے خطرے میں ڈالنا ہے کہ آپ کا وہم و گمان بھی نہیں ہے. گائز, وہاں پر سمندر کی لہریں جو ہیں وہ بعض دفعہ اس قدر تیز ہو جاتی ہیں کہ وہ جو ٹاور ہے لائٹ ہاؤس کا وہ اس کے اوپر آ جاتی ہیں. آپ کو یہاں پر یہ فیسلٹی اویلیبل نہیں ہے کہ آپ اگر اس حادثے میں بچ جائیں تو آپ اپنے گھر تک زندہ پہنچ سکتے ہیں. اگر وہ لائٹ ہاؤس کے اندر پانی چلا گیا یا لائٹ ہاؤس وہاں سے ٹوٹ گیا تو آپ تو ویسے بھی مرنے ہی والے ہیں, لیکن وہاں پر اکیلا پن انسان کو اس قدر کھا جاتا ہے کہ بندے کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ وہ کہاں ہے. وہ ایک ایسے صدمے میں چلا جاتا ہے. آذربائیجان کی رہنے والی ایک لڑکی جو 3 منتھ پہلے وہاں پر جاب سٹارٹ کرنے کے لیے گئی تھی, صرف اور صرف 5 دن کے اندر وہ اس دنیا سے چل بسی اس طریقے سے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ جب اسے وہاں پر جا کر دیکھا گیا تو نہ اس کے جسم پر کوئی زخم تھا, نہ اس کے کے گرنے کا کوئی نشان تھا یا مار پیٹ کا کوئی نشان تھا. وجہ یہی تھی کہ اس کا دل جو ہے وہ اس کا ساتھ چھوڑ گیا. جب آپ بتائیں مجھے کہ اس طریقے سے ایسی ایسی چیزیں جب آپ کے سامنے آنا شروع ہوتی ہیں, اور ظاہر ہے آپ کو پتا ہے کہ ہم جب چھوٹے چھوٹے تھے تو یہ سنا کرتے تھے کہ سمندر میں کچھ جل پریاں رہتی ہیں, سمندر میں پتہ نہیں کیا کیا رہتا ہے. تو آپ کو پتا بھی ہے جل پریاں تو چھوڑے دور کی بات ہے, اگر اسیب وغیرہ اور ایسی چیزیں اگر وہاں پر رہتی ہیں اور آپ ایک الون اکیلے ہیں تو آپ وہاں پر کیسے سروائیو کریں گے؟ تو خدارا جو بھی لوگ اس جاب کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو میں آپ سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ پلیز پیسے کے پیچھے آپ اپنی زندگی کو اتنے بڑے خطرے میں نہ ڈالیں. ابھی کچھ دن پہلے میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ پاکستان کے ایک پٹھان بھائی ہیں جو سلیکٹ ہو چکے ہیں اس جاب کے لیے, تو میں ان سے بھی یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ آپ اپنے جان کو اتنے بڑے خطرے میں نہ ڈالیں کہ جس کی وجہ سے لائٹ ہاؤس میں جاب کرنا ایک ڈریم تو ہے ہی لوگوں کا, ایک ڈیئر ہے یہ زندگی کا, بٹ آپ کی یہ زندگی کا لاسٹ ڈیئر بھی ہو سکتا ہے. بٹ گائز, میں دعا کروں گی کہ ہمارے جو خان بھائی ہیں اگر وہ سلیکٹ ہو چکے ہیں اس بات کے لیے کہ وہاں پر جا کر وہ جاب کریں گے, تو میں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتی ہوں اور آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے بھی ان کے لیے دعا کی ہے تو پلیز ویڈیو کے کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھے گا کہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنے اس مقصد میں کامیاب کرے اور آسیب سے, جنات سے یا جو بھی چیزیں وہاں پر موجود ہیں ان سے اللہ تعالیٰ ان کو محفوظ رکھے اور اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور اپنے اس مقصد کو وہ پورا کر سکے اور واپس وہاں سے زندہ ہمارے پیارے پاکستان میں لوٹ سکے. تو گائز, انشاءاللہ ملیں گے اگلے ولاگ میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. جانے سے پہلے میں کہنا چاہوں گی پلیز سبسکرائب ٹو مائی یوٹیوب چینل اینڈ پریس دی بیل آئیکن تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت پہنچ سکے. ملیں گے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.